5 की और 6 सितंबर की अगर दरमियानी रात को उन्होंने अटैक किया तो उसने कहा जी हम 6 सितंबर को जाके जिम खाना लाहौर में चाय पिएंगे। शुरू से ही जब से पाकिस्तान बना तो हिंदुस्तान को ये चीज़ हजम नहीं होगी। चंद सेकंड चंद लम्हात में 3 से 4 इंडिया के तैयारे जो थे वो मार गिराए। उनका आखिरी कतरा भी बहाना पड़ा तो ये प्रोपेगेंडा क्या वो किसी भी दुश्मन के वार को कामयाब नहीं होने देंगे कि हमारे जो निशाने हैं सबसे पहले जनाब अजीज़ भट्टी रहमतुल्लाह अलैह उनका भी उधर ही बैटल अकाउंट था और उन्होंने जो अपना एक बहादुरी का मुजाहरा किया आपस में ये इनके ऑपरेशन शुरू हो गए। लेकिन उसमें भी हमारी एयर फोर्स ने अपने कमालात दिखाए, पेशा वराना महारत और बहादुरी का मुजाहरा किया। नाज़रीन, 6 सितंबर के हवाले से पाकिस्तान के लिए ये एक कौमी दिन है। 6 सितंबर जिस दिन भारत ने पाकिस्तान पर बुज़दिलाना हमला किया और पाकिस्तान की आर्मी ने दिफा में अल्हम्दुलिल्लाह उसको नाको चने चबवा दिए। इसी सिलसिले में आज मैं मौजूद हूँ हाफिज़ाबाद में। मेरे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड अली अहमद साहब। उनसे बात करते हैं, मज़ीद उनसे पूछने के 6 सितंबर के हवाले से वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। सबसे पहले तो जनाब मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ और इस अहम दिन के मौका पे और निस्बत से आपने मेरे पायजाना से कमेंट्स मांगे। बड़ी खुशी की बात है कि कौम एक दफ़ा फिर ये अपना यौम दिफा जो है देख रही है और मना रही है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इस दफ़ा भी कौम का पूरा जोश व जज्बा जो है वो आपको नज़र आएगा। जहाँ तक 65 वार का तल्लक है, मैं सादा लफ्ज़ों में ये कहूँगा कि इससे हमारे कंट्री की जो तारीख़ थी वो बदली। क्योंकि आपको पता है, आप पढ़े लिखे हैं, तारीख़ से आशना हैं कि शुरू से ही जब से पाकिस्तान बना तो हिंदुस्तान को ये चीज़ हज़म नहीं हो रही थी। क्योंकि जब ये हमने अलहदा हमारे कायद जो थे अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और दर्जात बुलंद फ़रमाए, जनाब हज़रत कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह, जब उन्होंने करारदाद मकासद पास हुई और उन्होंने दो कौमी नज़रिया का प्रचार किया कि हमारा कल्चर, हमारी सोच, हमारा रहन सहन, तहज़ीब व तमद्दुन बिल्कुल डिफरेंट है हिंदुओं से, तो ये चीज़ बड़ी उनको नागवार गुजरी। तो इसी चीज़ का तसलसल है 65 वार। क्योंकि आपको पता होगा कि 1948 में सून आफ्टर पाकिस्तान वाज मेड, वहाँ पे कश्मीर के अंदर मकबूजा कश्मीर जिसे आज हम आजकल कहते हैं, इधर जूनागढ़ और मनावर की तरफ उन लोगों ने अपना कब्ज़ा कायम रखा। लेकिन बढ़ते बढ़ते ये टेंशन काफ़ी हद तक चलती रही साथ साथ और बिल आखिर ये 65 की वार पे आके मुंतनज हुई। और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने हमारी लाज रखी और हमारी बहादुर अफवाज ने अपनी पेशा वराना महारत का और जोश व जज्बे का कुबरूए कार लाते हुए दुश्मन को नाखून चने जबाए। आपने पढ़ा होगा तारीख़ में या सुना होगा कि दुश्मन ने 5 और 6 सितंबर 1965 की दरमियानी जो रात थी उसमें उसने बुज़दिलाना तौर पे किसी बग़ैर वार्निंग के, या वो वार्निंग तो खैर दी नहीं जाती, लेकिन कुछ हालात पैदा होते हैं जैसे दूसरे मुल्कों को भी इंडिकेशन मिल जाती है कि उनका दुश्मन किसी उनकी मज़मूम साजिश के वो दरपे है और वो पता चल जाता है। लेकिन उन्होंने बिल्कुल वो किसी इस तरह के हालात पैदा किए हुए उन्होंने ये हम पे चुपके से वार किया, जिसमें आपको पता होगा कि ये ख़ासकर पंजाब का जो बॉर्डर है LOC के साथ, आजकल हम LOCS कहते हैं, जो कि इसमें सियालकोट, चुंडा, समड़ियाल और नारोवाल, और नीचे अगर जनूब की तरफ जाएं तो फाजिल का सेक्टर, हुसैनी वाला, खेम करन, और इससे आगे बल्कि लिमिटेड किस्म के ऑपरेशन जो थे वो रेती रहीमियार खां के और बालपुर के सेक्टर में हुए। उधर आपको ये भी पता है कि अल्लाह के फजल से ये तो आर्मी का एक बैटल अकाउंट्स थे इन डिफरेंट महाज़ों पे, लेकिन पाक फ़ज़ाइया और नेवी भी पीछे ना रही। हिंदुस्तान ने उनको उस वक्त उनका जो चीफ़ था जनरल मानेक शाह गालबन, अगर मुझे सही याद है, तो उसने एक स्टेटमेंट दी कि हम मसलन 5 की और 6 सितंबर की अगर दरमियानी रात को उन्होंने अटैक किया तो उसने कहा जी हम 6 सितंबर को जाके जिम खाना लाहौर में चाय पिएंगे। ये बड़ी एक तारीख़ी जुमला उसने बोला, लेकिन हमारी अफवाज ने अल्लाह के फजल से वो अगला दिन क्या बल्कि पूरे 17-18 रोज़ उनको बरकी सेक्टर में हडियारा ड्रेन है और उधर कुछ इस तरह के दिफा थे कि उनको 17 रोज़ तक उनको रोके रखा। और वहाँ पे आपको पता होगा कि हमारे जो निशाने हैदर सबसे पहले जनाब अजीज़ भट्टी रहमतुल्लाह अलैह, उनका भी उधर ही बैटल अकाउंट था और उन्होंने जो अपना एक बहादुरी का मुजाहरा किया।
تو مانک شاہ کے خواب جو تھے وہ خاک میں ملے. علاوہ ازیں 7 دسمبر کے بعد ایئر فورس اور انڈین ایئر فورس دونوں پاکستان کی اور دونوں کی آپس میں یہ ان کے آپریشن شروع ہو گئے. لیکن اس میں بھی ہماری ایئر فورس نے اپنے کمالات دکھائے, پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری کا مظاہرہ کیا. اور آپ نے سنا ہوگا کہ ایم عالم صاحب, اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے, درجات بلند فرمائے, انہوں نے بھی اپنی ایک ایسی مثال پیدا کی کہ چند سیکنڈ, چند لمحات میں 3 سے 4 انڈیا کے طیارے جو تھے وہ مار گرائے. تو اسی طرح گوادر کے ایریا میں اور آگے مجھے بھی نام بھول رہا ہے, بہرحال نیوی کا بھی ایکشن جو تھا وہ ان دونوں فورسز سے کم نہیں تھا. اچھا کرنل صاحب, مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کو بنے ہوئے بھی 18 سال ہوئے تھے جس وقت یہ 65 کی جنگ ہوئی. 18, تو کیا انڈیا یہ سمجھتا کہ ابھی یہ نومولود ہے تو ان کو ہم نیست و نابود کر دیں گے؟ بالکل, آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بیان کیا کہ ان کو یہ جب سے پاکستان بنا 1947 میں تو ان کو ہضم ہی نہیں ہو رہا تھا, اور یہ ایک متھ تھی ان کی اور غلط فہمی تھی کہ پاکستان تو ایک نوزائیدہ مملکت ہے اور ان کے پاس نہ اتنی طاقت ہے, نہ ان کے اتنے پلانرز ہیں, نہ ان کے پاس وہ وار مشینری ہے. اور جس کا ابھی بھی آپ نے ثبوت دیکھا ہے یہ پچھلے 2 ماہ پہلے جو مئی میں ایکشن ہوئے, اس میں کیونکہ 65 کی وار کے بعد اس وقت بھی ان کا یہی خام خیالی تھی کہ پاکستان تو ہم بڑا ایزی ٹارگٹ ہے ہمارے لیے, اور ہم جدھر بھی حملہ کریں گے یا محاذ کھولیں گے ان کو پسپائی ہوگی اور یہ اب جنگی حالات سے مجبور ہو جائیں گے. اچھا, ایک آپ مجھے یہ بتائیے کہ 65 کی جنگ اور ابھی جو حال میں جنگ ہوئی تھی, اس کا آپ کس طرح موازنہ کرتے ہیں؟ اس میں ایک تو قدر مشترک تھی. کیا قدر مشترک تھی کہ جہاں تک عوام کے جوش و جذبہ کا تعلق ہے, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ پاک فوج یا کوئی بھی آرمی دنیا کی کسی بھی ملک سے تعلق ہو, وہ اکیلے بیٹل ون نہیں کر سکتی. پوری قوم جب تک اس حساب میں شامل نہ ہو تو وہ کامیابی جو ہے نا وہ بالکل وہ اس کے چانسز بہت مفقود ہوتے ہیں. تو ایک یہ تو قدر مشترک تھی. آپ نے بھی دیکھا بڑی ریسنٹ 2 مہینے پہلے یہ اللہ کے فضل سے 4, 5 یا 6 روزہ جنگ تھی جس میں کہ قوم بالکل یکجہتی اور شانہ بشانہ پوری قوم اٹھ کھڑی ہوئی. اسی طرح مجھے بڑا یاد ہے میں 1965 میں بھی اللہ کے فضل سے یہی حالات دیکھے, یہاں تک کہ میں اس وقت گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد کا طالب علم تھا. تو جب جنگ لگی تو سب سے پہلا شہید مردوں میں وہ سیف لودھی تھے, اگر مجھے صحیح نام یاد ہے ان کا. تو میں نے کیا دیکھا کہ وہاں کچہری بازار ایک بڑا مرکزی جگہ ہے فیصل آباد کی, وہاں پہ ان کے جب شہید ہوئے اور انہوں نے اپنے آپریشن کے بعد جب شہادت ان کو اللہ نے نصیب فرمائی تو ان کی جب میت وہاں پہ پہنچی تو یقین کریں کہ کچہری بازار ایسے تھا جیسے پھولوں سے لد گیا. کرنل صاحب, میرا آخری سوال ہے آپ سے کہ آج کا جو نوجوان ہے یہ سوشل میڈیا پہ بڑا ایکٹیو ہے, تو ظاہری بات ہے کہ انڈیا میں بھی سوشل میڈیا ہے, ان کے نوجوان بھی ایکٹیو ہوتے ہیں, اور یہ وار جو ہے وہ آج کل سوشل میڈیا پہ بھی لڑی جا رہی ہے. تو آپ پاکستانی نوجوان کے لیے کیا پیغام دینا پسند کریں گے؟ آپ نے سنا ہوگا, بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے, اور یہ آج کل کے حالات میں نہیں بلکہ کئی سال پہلے سے انڈیا کی یہ ایک کوشش ہے کہ وہ پاک فوج کے ساتھ جو عوام یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہیں. 48 میں انہوں نے دیکھا, 65 وار میں دیکھا, بہت حد تک 71 کی وار میں دیکھا, اور بالخصوص ابھی جو 2 ماہ یا 3 ماہ پہلے بنیاداً محسوس آپریشن ہوا ہے اس میں بھی وہ دیکھ چکے ہیں. تو وہ ان کی سب سے بڑی ایفرٹ انڈیا کی یہ ہے کہ کسی طریقہ سے وہ منافرت بنائیں, وہ لوگوں کو, ہماری عوام کو مس گائیڈ کرتے ہوئے ان کو بد دل کریں, اپنی افواج کے مطابق اپنا خلاف ان کے جذبات کو ابھاریں, اور ایک منفی قسم کا ان کا وہ جو نا جی ایک سوچ وہ پیدا ہو. الحمدللہ کہ ہمارے نوجوان وہ تعلیم یافتہ ہیں, وہ ملکی حالات جانتے ہیں, وہ قومی جذبہ رکھتے ہیں. گو کافی حد تک انہوں نے کوشش کی ہے انڈیا نے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک بھی مجھے اپنے نوجوانوں پہ, اپنے جو جنریشن ہے, ینگ جنریشن ہماری, ان پہ پوری توقع ہے ان سے کہ انشاءاللہ وہ کبھی بھی دشمن کو اس حساب میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. آپ نے سنا ہوگا کہ ایک بڑا پرانا مقولہ ہے کہ وارز آر ون, ہاف وارز آر ون بائی دی پراپیگنڈا,
تو انڈیا کی اور ان کے میڈیا کی، آپ تو خود میڈیا کے تعلق ہے، انہوں نے فیک اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں، ان کی شب و روز یہ جیسے فالس فلیگ آپریشن ہوا ابھی حال ہی میں اور پلوام میں، اور ان کا آگے انہوں نے یہ جس طرح کا ایک پکچر پینٹنگ کی دنیا کے سامنے پاکستان کو بدنام کرنے کی، وہ آپ سمجھتے ہیں. لیکن انشاءاللہ مجھے توقع ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں، وہ اپنی بصیرت کا، اپنی ججمنٹ کا استعمال کریں گے. اپنے ملک کے لیے ان کو خون کا آخری قطرہ بھی بہانا پڑا تو یہ پراپیگنڈا کیا وہ کسی بھی دشمن کے وار کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. اور میرا یہی پیغام ہے، پہلا پیغام بھی اور آخری پیغام بھی اللہ کے فضل سے، کہ ہمارے نوجوان جو ہیں احتیاط کریں اور وہ دشمن کے ہاتھوں میں یا ان کے پراپیگنڈا کا شکار نہ ہوں.